جمل یزید جے لشکر میں یزید جے کچہری میں قافلو پہتو آ حضرت حسین علی مقام رضی اللہ عنہ جو سر تھالی میں رکھو تن تھالی میں رکھی یزید جے آڈو پیش کیو ہوا تا تھا کہ انعام دے اسا تو جو باغی مارے آیا ہوں بیا سب قیدی کچہری میں گرفتار تھیا پیان یزید جے ہتھ میں لکڑا پلیت چھا تھو کرے ان لکڑا سا امام حسین علی مقام جے ددن کے دھک پو ہنے اے چوے پیو تو توکے اللہ جے کا سزا جے ہی سادنی تھی موجی مخالفت کے ان سزا تک اوتے ایکڑا مسلمان بیٹھو آ پوڑو آ محبوب پاک دی ہن زیارت کئی اوتھی بیٹھو آ چوے تو یزید بھلی مکھے مار ترار وہائے پر لکڑ پرے کر جے جائے تے لکڑ تھو ہنی ان جائے تے ماں محمد کے چمیوں دی ڈٹھو سبحان اللہ ان ندر تے انی چپن تے رسول اللہ جا چپا پوتے کر یزید ہو جے قرانو نہ ہو جائے قرانو نہ ہو جی ہاں پوڑو نہ ہو جی ہاں تے مارا اے چھجایا جے بھلی مارا ہے پر محمد دے بچے جی توہین نہ کر اللہ ہانے مانو تھا چن تے یزید جو ڈوہ کونو ابا دھک پیو ہنے خوشو پیو کرے پلیت جو ڈوہ ہویو یا نہ وڈو ظالم ہو وڈو مجرم ہو امام حسین علی مقام جو سر سامو پیو یزید سان گڈ پٹ بیٹھو تخت تے امام زین العابدین جو فرزند حضرت سہنو زین العابدین امام حسین جو فرزند امام حسین جو فرزند زین العابدین ہیٹ بیٹھو پٹ کہ تے او مجا پٹ تو جے پیو جی کی فتح تھی دسو حسین بغاوت کی کی ختم تھی مجا ڈو پیو ہن تو چاو مو جو پٹ حسین جے پٹ کے تا باہر نہار کیا تھا نغارا وجن باہر نہار کیا تھا دوہل وجن باہر نہار کیا تھا نارا لگن مجھے بابے جی حکومت زندہ باد لگی پئی چاہے سے یزید جو پٹ شروع تھی ہو او زین العابدین تونجے پیو جو حال ہوا مجھے بابو تخت تے تونجے پیو جی حکومت ختم مجھے بابے جا نغارا وجن تھا پیا سونے صابر زین العابدین زبان ما اکھر کو نہ کچھ ہوا خاموش چپ کے بیٹھو آ چھو تا ان اللہ ما صابرین کافر دی کو نہ تو جے پیو او بار بار پیو چلے بدھ نغارا مجھے بابے جا بدھ دھل مجھے بابے جا امام صاحب خاموش آ انا ٹائم یو ہلیو پے گالن جو تا شہر ما جامع مسجد مو بانگ شروع تھی سبحان اللہ کیا شروع تھی مؤذن تے اللہ اکبر اللہ اکبر سب چپ تھی یا وری تے اللہ اکبر تو مسلمانوں جو تو ملک ہو نہ دے وری تے اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ ہارے مؤذن تو چے اشہد ان محمد رسول اللہ جمل اشہد ان محمد رسول اللہ جو اعلان مؤذن کیو زین العابدین چپ نہ تھو کرے ہارے زبان کھولے تو چے تو او یزید جا پٹ تو جے بابے جا نغارا بند تھی ویندا دل بند تھی ویندا پر اشہد ان محمد رسول اللہ جو آواز قیامت تائیں ہلندو رہندو او یزید جا پٹ تجھے بابے جا نغارا طول تماما دہل تماما یہ بند تھی ویندا تجھے بابے تے دنیا لعنت کندی رہندی پر مجھے بابے محمد جو نارو مشرق کا مغرب تائیں شمال کا جنوب تائیں زمین کا لا مکان تائیں قیامت تائیں ہلندو سبحان اللہ اب ہلے تو یا نہ یو مجھے سونے حسین دی فتح یا بیا مجھے محبوب جو نارو دعا کر صلی اللہ تعالی سان کے اہل بیت دی محبت تے عرض